ساتھیات سے بھی ملا ہوا اور جو مجموعی پارٹی کے ڈیموکریسی کے ملک کے مفاد میں ہیں اس پہ فوکس کرنا. اگر ہم ساتھیات پہ فوکس کرتے رہے اور ٹائم بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے اور بڑھتا رہے گا تو اس سے افراد کو بھی نقصان ہوگا اور پارٹی کو بھی نقصان ہوگا. مگر اگر ہم نے لارجر انٹرسٹ اور پارٹی کو دیکھنا ہے اس کو آگے لے کے چلنا ہے اور ہم نے پارٹی کے لارجر انٹرسٹ کو دیکھا تو اس میں پارٹی کی بقا پارٹی کی بہتری ہے اور افراد